बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन कराम, एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा तैयार है। एक बहुत बड़े इस्तीफ़े की तैयारी कर ली गई है। मुल्क की एक अहम तरीन शख्सियत इस्तीफ़े का इरादा किए बैठी है, बल्कि समझिए मुकम्मल ज़हन बना लिया गया है। इस शख्सियत को असल में ये कहा गया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, आप इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फ़ाइलें हैं उनको पहिए लगाएं। लेकिन इस शख्सियत ने इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने से इनकार किया और अपना इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं। ये मुल्क के उस ओहदे पर फायज़ हैं कि अगर इनका इस्तीफ़ा आता है तो ये छोटी खबर नहीं होगी, बहुत बड़ी खबर होगी। ये शख्सियत कौन है, क्यों इस्तीफ़े का फ़ैसला किया है, क्या क्या प्रेशर और कौन कौन जो है ना वो प्रेशराइज कर रहा था जिसकी वजह से ये फ़ैसला किया गया है, और यहाँ वहाँ जो पावर कॉरिडोर्स हैं वहाँ चल क्या रहा है, एक इंतहाई अहम तरीन खबर, इंतहाई अहम नाज़रीन किराम हमारे पास मौजूद है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन इस खबर शेयर करने से पहले कुछ दो चार चीज़ें और अहम हैं, वो सुन लीजिए, फिर मैं आगे चल के आपको इस इस्तीफ़े के बारे में भी बता देता हूँ। सबसे पहले न्यूज़ ऑफ द आवर ये है, जो लेटेस्ट है, सबसे बड़ी और सबसे अहम तरीन खबर ये है इस वक्त न्यूज़ ऑफ द आवर कि जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ इमरान खान ने फौज के सुप्रीम कमांडर यानी कि सदर पाकिस्तान, सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब को एक तफसीलन खत लिखा है। इस खत के अंदर इमरान खान ने पहली बार डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ अपनी एक तहरीक कह लें या एक चार्जशीट उन्हें कर दिया है। पहली बार जनरल रिटायर्ड बाजवा को चार्जशीट कर दिया गया है। यह खत की तफसील बहुत मजेदार है, बहुत अहम है। मुझे लगता है कि आज जो कुछ हो रहा है या पिछले 6-7 महीनों में जब से ये रजीम चेंज हुआ उसको हमारे सिलेबस का हिस्सा बनाना चाहिए, क्योंकि ऐसी ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं, अगर जो तारीख की कुतब होंगी, तारीख की किताबें होंगी, उनमें ये दौर जो लिखा जा रहा है या जो हो रहा है, ये मोस्ट हैपनिंग दौर, अहम तरीन दौर के हिसाब से जो है ना वो लिखा जाएगा। और जो खत आज इमरान खान ने जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ सदर मुमलिकत को डॉक्यूमेंट की फॉर्म में लिखा है, नाज़रीन किराम, ये उन तारीख की किताबों में जो आज की तारीख पे लिखी जा रही हैं, जो शायद आज से 10-20 साल पहले पढ़ा जाए और बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर ये दौर भी गुजरा है कि जब ये हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था। उनमें ये जो खत होगा नाज़रीन किराम, वो मेरे ख्याल से एज इट इज छापा जाएगा उन तमाम किताबों के अंदर। ये इतना अहमियत का हामिल खत है। पहले जरा इसके मंदरजात देख लें, आप सुन लीजिए कि उसमें क्या क्या कहा गया है। और ये तब के सिटिंग आर्मी चीफ के खिलाफ तब के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो उस वक्त के वज़ीर आज़म थे वो लिख रहे हैं। सुनिए वो क्या क्या लिख रहे हैं, उसके बाद फिर आगे मजीद तफसीलात की तरफ जाते हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने सदर ममलिकत और अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर आरिफ अलवी को खत लिखा। उन्होंने कहा, जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से हल्फ की खिलाफ वर्जियों की तफसील नीचे दर्ज कर रहा हूँ। बतौर सुप्रीम कमांडर साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ फौरी तहकीकात का मुतालबा किया जा रहा है। और ये जो चीफ हैं ये को बहुत पुराने नहीं हैं, जुम्मा 8 दिन हुए हैं वर्दी उतार के घर गए हैं। अच्छा, वो क्या लिख रहे हैं कि गुज़िश्ता चंद रोज़ के दौरान अवामी सतह पर नहायत होशरुबा इंकशाफात हुए। मंजर आम पर आने वाली मालूमात से वाज़ेह होता है कि जनरल बाजवा अपने हल्फ की सरीहन खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए हैं। आर्टिकल 6 गद्दारी के मुकदमे की बुनियाद बनाई जा रही है यहाँ से, और ये पहला डॉक्यूमेंट है। नाज़रीन किराम, जब वो मैं कह रहा हूँ ना, जब किताबें लिखी जाएंगी तो उसमें ये सबूत के तौर पर लगाया जाएगा। अच्छा, कैसे हुए हैं? उन्होंने कहा जी, जनरल बाजवा ने जावेद चौधरी के रूबरू एतराफ़ किया कि हम इमरान खान को मुल्क के लिए ख़तरा समझते थे, यानी कि साबिक आर्मी चीफ। अब वो जो गुफ्तगू हुई थी ना, वो समझे एक वेग गुफ्तगू थी, इधर से उधर से, लेकिन पहली बार ऑफिशियली एक साबिक प्राइम मिनिस्टर डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में लेके आ रहा है। देखिए, जब सबूत बनते हैं, जब आगे चीज़ें होती हैं, जब अदालतों के अंदर कार्रवाइयाँ होती हैं, तब ये डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़रूरी होते हैं जो बन रहे हैं। और सदर ममलिकत को खत जा रहा है, और कोई आम शख्स नहीं भेज रहा, साबिक जो है ना वो वज़ीर आज़म भेज रहा है, और किसी आम शख्सियत के खिलाफ नहीं, साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ। उन्होंने कहा कि जनरल रिटायर्ड बाजवा यानी कि साबिक आर्मी चीफ मुझे यानी कि तब के वज़ीर आज़म को मुल्क के खिलाफ समझता था। फिर जनरल बाजवा की जानिब से हम के लफ्ज़ का इस्तेमाल तहकीक तलब है। ये लफ्ज़, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। जनरल बाजवा की जानिब से हम के लफ्ज़ का, हम से मुराद नाज़रीन किराम यहाँ पर वो किन की बात कर रहे थे? कुछ हल्का अहबाब की बात कर रहे थे, पूरे इदारे की बात कर रहे थे, कुछ दोस्तों की बात कर रहे थे, या हम ख्यालों की बात कर रहे थे? अगर हम ख्याल थे तो वो कौन थे?
اگر پورے ادارے کی بات کر رہے ہیں تو آپ ایک شخص ہوتے ہوئے پورے ادارے کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم، اور اتنی بڑی بات کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا ادارہ پرائم منسٹر کے خلاف یہ سوچتا تھا؟ یہ نہیں ہو سکتا ہے. لیکن اگر کچھ اشخاص آپ کے ساتھ ہیں تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے. یہ ہم کے لفظ پہ اوپر زور ڈال کے عمران خان یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا، پھر تحقیق کی جائے کہ جنرل باجوہ کی جانب سے استعمال کیے گئے اس ہم سے کیا مراد ہے. جنرل باجوہ کو یہ اختیار کس نے دیا کہ وہ منتخب وزیر اعظم کے اقتدار میں رہنے کے باعث ملک کے لیے خطرناک ہونے کے حوالے سے فیصلہ کریں؟ یہ فیصلہ صرف اور صرف عوام کا ہے کہ وہ کسے وزیر اعظم منتخب کرنا چاہتے ہیں. جنرل باجوہ کے اس ضمن میں خود کو فیصلہ ساز بنانا آئین کے آرٹیکل 244 اور تیسرے شیڈول میں دیے گئے حلف کی صریحاً خلاف ورزی ہے. جنرل باجوہ نے اپنی گفتگو میں نیب کو کنٹرول کرنے کا دعویٰ بھی کیا ہے. اس دعوے کی حقیقت سے قطعی نظر جنرل باجوہ نے تسلیم کیا کہ انہوں نے شوکت ترین کے خلاف نیب کا مقدمہ ختم کروایا. جنرل باجوہ کا یہ دعویٰ بھی حلف کی صریحاً خلاف ورزی ہے. آئین کے تحت افواج پاکستان بذات خود وزارت دفاع کے ماتحت ایک ڈپارٹمنٹ ہے. وزارت دفاع کے تحت ایک ڈپارٹمنٹ ہے. آئینی نظم کے تحت سویلین حکام یا خود مختار ادارے فوج کے ماتحت نہیں ہیں. جنرل باجوہ نے ایک دوسرے صحافی آفتاب اقبال سے گفتگو میں اعتراف کیا کہ ان کے پاس وزیر اعظم کے عمران خان کے ساتھ اپنی گفتگو کی ریکارڈنگز موجود ہیں. ناظرین کرام، الفاظ پہ غور کیجیے اور دیکھیے کیسے چارج شیٹ ریڈی ہو رہی ہے. اچھا، پاکستانی صحافی آفتاب اقبال نے یہ تمام تر تفصیلات اپنے ولاگ کے ذریعے قوم کے سامنے رکھی ہیں. جنرل باجوہ کی جانب سے وزیر اعظم سے کی جانے والی گفتگو کی ریکارڈنگز آرمی چیف کے حلف اور بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے. اس سوال کا جواب اہم ہے کہ جنرل باجوہ کیوں اور کس حیثیت و اختیار سے خفیہ بات چیت ریکارڈ کیا کرتے تھے. اور پھر یہاں پر آتا ہے ناظرین کرام ایک اہم ترین نقطہ جو شاید اس سے پہلے عمران خان نے نہ بیان کیا، نہ بولا، نہ کہا، نہ ڈاکیومنٹ کیا، اور اب اس نقطے کو ڈاکیومنٹ کیا جا رہا ہے. میرے لیے سب سے سرپرائزنگ یہ نقطہ تھا جو اب عمران خان جو ہے نا وہ کہنے جا رہے ہیں. سنیے ذرا وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں روس یوکرین جنگ پر حکومت کی غیر جانبداریت کی پالیسی کی کھلم کھلا خلاف ورزی کرتے ہوئے بھی جنرل باجوہ نے اپنے حلف کے تقاضوں کو پامال کیا. جنرل باجوہ نے 2 اپریل 2022 کو اسلام آباد سیکورٹی کانفرنس میں روس یوکرین جنگ پر حکومت پاکستان کی پالیسی سے یکسر متضاد موقف اپنایا. میں نشاندہی کر دوں کہ معاملے پر حکومت پاکستان کی پالیسی کو وزارت خارجہ اور متعلقہ ماہرین سمیت تمام فریقین کے مابین مکمل اتفاق رائے سے مرتب کیا گیا. آئین کا چیپٹر 2 اور خاص طور پر آرٹیکل 244 243 افواج پاکستان کے دائرہ اختیار کی وضاحت کرتے ہیں. صدر مملکت اور افواج پاکستان کے سپریم کارڈر ہونے کے ناطے آپ کی آئینی ذمہ داری ہے کہ آپ معاملے کا فوری نوٹس لیں. تحقیقات کے ذریعے تعین کیا جائے کہ آیا آئین کے تحت آرمی چیف کی حلف کی ایسی سنگین خلاف ورزیاں کی گئی ہیں. ناظرین کرام، یہ جو آخری نقطہ ہے نا یہ سب پر بھاری ہے اور یہ بہت اہم ترین نقطہ ہے. یعنی کہ جو کانفرنس اسلام آباد کے اندر ہوئی ناظرین کرام، اس کانفرنس کے اوپر جو ہے وہ جو جنرل باجوہ نے موقف اپنایا، وہ عمران خان لکھ رہے ہیں کہ وہ ہمارا حکومت کا منسٹری آف فارن افیئرس کے آفس کے تحت ہم نے مل کر غیر جانبداریت کر جو ہے نا وہ موقف اپنایا تھا. انہوں نے اس کی صریحاً خلاف ورزی ذاتی حیثیت میں کی. حالانکہ افواج پاکستان دفاع جو وزارت دفاع کے انڈر ایک ڈپارٹمنٹ ہے. یہ بھی بہت بڑی باتیں، اہم ترین باتیں کی ہیں. لہٰذا ناظرین کرام، یہ جو خط آج عمران خان نے لکھا ہے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ جب کل یہ کتابیں پڑھی جا رہی ہوں گی اور یہ بولا جا رہا ہوگا اور یہ سنا جا رہا ہوگا تو یہ خط ایز اٹ از تاریخ کی کتابوں میں چھپا ہوگا. اب آ جاتے ہیں اصل معاملے کی طرف جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی. وہ معاملہ کیا ہے ناظرین کرام؟ یہ معاملہ بھی اب غور طلب ہے. معاملہ یہ ہے کہ منصور علی خان جو کہ بڑے چہتے سمجھے جاتے ہیں اور ان آفیشیل سپوکس پرسن ہیں ان دنوں میں کچھ اہم لوگوں کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ملک کی ایک اہم ترین شخصیت یعنی کہ چیئرمین نیب جناب آفتاب سلطان صاحب استعفیٰ دینے کا سوچ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کہیں اور سے اور سیاسی اور غیر سیاسی ان کے اوپر پریشر ہے کہ عمران خان کے خلاف جو فائلز ہیں ان کو پہیے لگائے جائیں اور ان کو تیز کیا جائے اور ان کو جلد از جلد منطقی انجام تک پہنچایا جائے. اس کے اوپر انہوں نے سخت منع کیا ہے، جی میں یہ نہیں کروں گا، میں قوانین کے مطابق چلوں گا. اب
اب اچھا یہ بات سن کے نا بڑا مناسب بھی لگتا ہے اور اچھا بھی لگتا ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے کہ آفتاب سلطان صاحب اگر جو موجودہ نیب کے چیئرمین ہیں یہ سوچ رہے ہیں. لیکن چونکہ یہ خبر منصور علی خان دے رہے ہیں تو مجھے یہاں پر نا دوسرا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے. ناظرین کرام, یہ بھی ہو سکتا ہے, اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ اس خبر کو جان بوجھ کر فیڈ ان کیا گیا ہو. اس کی وجہ یہ ہو کہ آئندہ آنے والے دنوں میں شاید کچھ کیسز عمران خان کے نیب کے اوپر اور وہ بڑا سخت جو ہے نا وہ اپنا موقف اپنایا جائے اور عوام کی پہلے سے ذہن سازی کی جائے. دیکھیے وہ تو بڑا نیوٹرل آدمی ہے اور وہ دیکھیں وہ تو عمران خان کے خلاف کارروائی نہیں کرنا چاہتا, اور اب یہ جو ہو رہا ہے یہ تو بڑا ہی میرٹ کے اوپر ہو رہا ہے, وہ تو میرٹ پہ چلنے والے آدمی ہیں. لہٰذا ان دونوں چیزوں کو یہ بھی عین ممکن ہے. میں اس سے متعلق اپنے سورسز سے رابطے کر رہا ہوں, میں نے کچھ لوگوں کی ڈیوٹیز اسائن کی ہیں, وہ بھی رابطے کر رہے ہیں, اور میں بذات خود بھی کچھ لوگوں سے رابطے کر رہا ہوں. اس میں اصل حقیقت کیا ہے یہ میں آپ کو انشاءاللہ العظیم کوشش کروں گا کہ آج کے آخری ولاگ میں جو رات کا ہمارا ولاگ ہوتا ہے اس کے اندر میں اس کی تفصیل آپ کو جو ہے نا وہ دے کے جاؤں اور آپ کو بتاؤں کہ اصل کہانی کیا ہے. لیکن اس وقت ناظرین کرام یہ خبر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی. اگلی کچھ ویڈیو میں اس سے بھی مزیدار انفارمیشن میرے پاس موجود ہے. انشاءاللہ العظیم آپ کو اچھا بھی لگے گا اور مزہ بھی آئے گا. کچھ بڑی مزیدار ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.